अब कोई भूमिका की ज़रूरत नहीं है, भूमिका तो उसी की बनती है जिसके नीचे भूमि नहीं होती है, और जहाँ भूमि बहुत मजबूत है वहाँ क्या भूमिका बनाना। लेकिन सर, लेकिन कम से कम एक दो शब्द, एक दो लफ्ज़ तो मैं बोल ही सकता हूँ कि डॉक्टर साहब किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। साहब भाई अदब की दुनिया में बहुत अहम नाम है, जिन्होंने सारे बड़े बड़े जो शायर हैं उर्दू मंचों के ख़ास तौर से, उनके साथ मंच साझा किया हो, और जिसका तकरीबन 40 साल लगभग का तजुर्बा रहा हो। वो आदमी जब शेर कहेगा और इस उम्र में शेर कहेगा तो वो किस तरह के शेर कहेगा। तो ऐसा तजुर्बे वाला शेर जो ज़िंदगी के लिए रोशनी साबित होगा, जो रास्ता दिखाएगा हम सब नौजवानों को जिस महफ़िल का हिस्सा हैं, उनके लिए मैं 4 मिसरे पढ़ूँगा। और उन्हीं 4 मिसरों से मैं आपको बुलाना चाहता हूँ कि जो मनसबों के पुजारी पहन के आते हैं, राहत साहब का शेर है कि जो मनसबों के पुजारी पहन के आते हैं, कुलाह तौक से भारी पहन के आते हैं, और अमीर शहर तेरी तरह कीमती पोशाक। जो मनसबों के पुजारी पहन के आते हैं, कुलाह तौक से भारी पहन के आते हैं, और अमीर शहर तेरी तरह कीमती पोशाक, मेरी गली में भिखारी पहन के आते हैं। डॉक्टर अर्शी बस्तवी साहब, थोड़ा खड़े होकर इस्तकबाल कर लीजिए डॉक्टर साहब का, ज़ोरदार तालियों से इस्तकबाल कीजिए आज के प्रोग्राम के साहिब सर जनाब अर्शी बस्तवी साहब, माइक पर। बहुत बहुत शुक्रिया भाई वक़ार वाहिद साहब। होता यूँ है, पहले तो मैं मुबारकबाद पेश कर देना चाहता हूँ कि बहुत अच्छी निज़ामत से फ़राइज़ अंजाम दिए आप, इसके लिए मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ। और दूसरी बात जो उन्होंने अभी फरमाया कि मुझको रोकने के बाद मुझको जो है कुछ कहने के लिए, कुछ अल्फाज, कुछ तौसीफ़ी कलिमात पेश करने के लिए मुझे थोड़ा सा रोक रखा। हालांकि मैं अब उस वक्त मुझे मेराज फैज़ाबादी के वो जुमले याद आ गए कि वो जब किसी नाज़िम को या किसी शायर को बुलाने आते थे माइक पर निज़ामत करने के लिए, तो वो कहते थे कि शायर तो शायर है, नाज़िम सबसे बड़ा झूठा होता है। इसलिए कि हम जैसे अदना से शायर को बड़े बड़े अलक़ाब से नवाज कर माइक पर पेश करता है। लेकिन मैं अपनी बात ये अर्ज़ कर देना चाहता हूँ कि आज की जो निज़ामत उन्होंने किया है, जो कुछ कहूँगा सच कहूँगा, सच के सिवा कुछ नहीं कहूँगा। आज की निज़ामत उन्होंने बहुत ईमानदाराना तौर पर किया है, और ये तो लायक़ सताइश और सराहनीय कार है उनके आज के वक्त में मुशायरों के ताल्लुक़ से या इस तरह की गोष्ठियों और अदबी महफ़िलों के ताल्लुक़ से अगर देखा जाए तो बहुत अच्छा काम अंजाम दे रहे हैं कि नए उभरते हुए नौजवानों को जो शेर कहने की थोड़ी बहुत सलाहियत रखते हैं उनको जो है प्रमोट करना चाहते हैं। इसके लिए मैं मुबारकबाद पेश करना चाहता हूं। लेकिन मुझे खौफ ये होता है कि ये नौजवानों की कहीं आक़िबत नहीं ना ख़राब कर रहे हैं। देखिए पकड़ लिया उन्होंने, मैंने कहाँ से बात कही है, समझ में आ गया शहज़ादा सलीम साहब को। बहरहाल बस वक्त गुज़र चुका है। मैं समझ सकता हूँ कि सदारत का जब नंबर आता है तो सारे लोगों की समातें एकदम कमज़ोर हो जाती हैं। कमज़ोर क्या, एकदम समझ लीजिए सोने पे आ जाती हैं, सो जाती हैं। तो बहरहाल मैं चाहता ये हूँ कि आपको मुतमईन कर सकूँ तो ये मेरी खुशकिस्मती होगी। बहरहाल कहना ये चाहता हूँ ख़ास तौर से कि मैं उर्दू का शायर, आपकी समातों को देखते हुए मैं उर्दू का शायर हूँ। उर्दू का मसला ये है कि इस तरह की नशिस्तों में आजकल के कवि गोष्ठियों में प्रदीप भाई के उर्दू के अल्फाज थोड़ा सा कठिन होते हैं समझने के लिए, तो राहत इंदौरी का भी वो जुमला याद आ जाता है कि जो शेर अच्छा होता है, जो शेर समझ में आ जाता है वो तो अच्छा होता है, लेकिन जो नहीं समझ में आता है वो और अच्छा होता है। तो कुछ अशार मैं भी अपना उर्दू के हवाले से पेश करना उर्दू के हवाले से नहीं बल्कि इसी के हवाले से पेश करना चाहता हूँ। सीधे सीधे अशार की तरफ आता हूँ कि लोग ऐब को, वक़ार भाई, ऐब को बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे ओहदे सदारत पे जो नवाजा है,
اس کے لیے تو بھائی پھر سے ایک مرتبہ مبارکباد پیش کر دیتا ہوں. تو صدارتی جو وہ ہے کیا نام ہے ذمہ داری ہے وہ تو میں نے نبھا دی. اب رہ گیا شعر و شاعری کا مسئلہ. بھلے نہ نبھا سکوں اس کا مجھے افسوس نہیں ہوگا، اس لیے کہ میں جانتا ہوں کہ صدارت کرنا جو ہے یہ ایک جرم ہوتا ہے. جرم یہ ہوتا ہے، سب سے بڑا گناہ یہ ہوتا ہے اس کے حصے میں کچھ کہنے کے لیے رہ ہی نہیں جاتا ہے. اتنے متعدد اشعار اور مختلف قسم کے اشعار لوگ پیش کر کے چلے جاتے ہیں. تو بہرحال جو کچھ ہے میں پیش کرتا ہوں. اور عیب کو جو ہنر سمجھتے ہیں، عیب کو شاعری سنیے اور مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ آپ کو پسند آئے گی. کوشش کروں گا کہ آپ کے سمجھنے کے لائق شاعری پیش کروں کہ عیب کو جو ہنر سمجھتے ہیں وہ کبھی بھی سدھر نہیں سکتے. عیب کو جو ہنر سمجھتے ہیں وہ کبھی بھی سدھر نہیں سکتے. توجہ چاہتا ہوں. عیب کو جو ہنر سمجھتے ہیں وہ کبھی بھی سدھر نہیں کر سکتے، اور کوششیں لاکھ کر لو تم عرشی، سنگ کو موم کر نہیں سکتے. سنگ کو موم کر نہیں سکتے. بہت شکریہ، بہت شکریہ. اور وہی گناہ مختلف رنگ و آہنگ کے اشعار پیش کرتا ہوں کہ وہی گناہ جسے میں نے بار بار کیا، جسے میں نے بار بار کیا، ہمیشہ اپنے ہی لوگوں پہ اعتبار کیا. بہت شکریہ. وہی گناہ جسے میں نے بار بار کیا، ہمیشہ اپنے ہی لوگوں پہ اعتبار کیا. اور مخالفین تو سب سامنے تھے نظروں کے، تو پھر یہ پشت پہ خنجر سے کس نے وار کیا. بہت شکریہ. وہی گناہ جسے میں نے بار بار کیا، ہمیشہ اپنے ہی لوگوں پہ اعتبار کیا، اور مخالفین تو سب سامنے تھے نظروں کے، تو پھر یہ پشت پہ خنجر سے کس نے وار کیا. تو پھر یہ پشت پہ خنجر سے کس نے وار کیا. اور ڈاکٹر صاحب وقار بھائی کہاں گئے؟ ڈاکٹر صاحب بھلا وہ بھی کہاں ہم کو کسی میں پیش کرتا ہوں. بھلا وہ بھی کہاں ہم کو کسی قابل سمجھتے ہیں، مگر ہم ہیں جو ان کے دل کو اپنا دل سمجھتے ہیں. بھلا وہ بھی کہاں ہم کو کسی قابل سمجھتے ہیں، مگر ہم ہیں جو ان کے دل کو اپنا دل سمجھتے ہیں. مگر ہم ہیں جو ان کے دل کو اپنا دل سمجھتے ہیں، اور تھکے ہارے ہوئے ہیں اس قدر راہ محبت میں. تھکے ہارے ہوئے ہیں اس قدر راہ محبت میں، جہاں پر بیٹھ جاتے ہیں وہیں منزل سمجھتے ہیں. بہت شکریہ، بہت شکریہ جناب. جہاں پر بیٹھ جاتے ہیں وہیں منزل سمجھتے ہیں، جہاں پر بیٹھ جاتے ہیں وہیں منزل سمجھتے ہیں. حالات دیکھیے اور شعر سنیے. اب تو یہ وقت ہی بتائے گا، اب تو یہ وقت ہی بتائے گا کون کس سے شکست کھائے گا. اب تو یہ وقت ہی بتائے گا کون کس سے شکست کھائے گا، کون کس سے شکست کھائے گا. اور کون کس سے شکست کھائے گا. اور آج جو ہے وہ عروج پر عرشی، آج ہے جو عروج پر عرشی، اس کا ایک دن زوال آئے گا. آج ہے جو عروج پر عرشی، اس کا ایک دن زوال آئے گا. اور جن حالات حاضرہ کے چند اشعار 4 مصرے پیش کرتا ہوں وقار واحد صاحب کہ جن پرندوں کے چہکنے سے تھی گلشن میں بہار، جن پرندوں کے چہکنے سے تھی گلشن میں بہار، وہ پرندے سبھی بیزار نظر آتے ہیں. جن پرندوں کے چہکنے سے تھی گلشن میں بہار، وہ پرندے سبھی بیزار نظر آتے ہیں. اور دل کی خوش فہمیاں تم دل ہی میں رکھو عرشی، دل کی خوش فہمیاں تم دل ہی میں رکھو عرشی. تنگ حالات کے آثار نظر آتے ہیں، تنگ حالات کے آثار نظر آتے ہیں. غزل کے چند اشعار پڑھ دوں، وقت ہے؟
اور بہرحال مطلع سماعت فرما لیا. مطلع میں شاید کچھ لوگوں کے سمجھ میں آئے, کچھ لوگوں کے نہ آئے. جو نہیں سمجھیں گے وہ کل ہم سے سمجھ لیں گے. جی شکریہ. اے میرے چارہ گر سوچ کر بولنا. چارہ گر ڈاکٹر کو کہتے ہیں جو علاج کرتا ہے. اے میرے چارہ گر سوچ کر بولنا. اے میرے چارہ گر سوچ کر بولنا. کیا ہے درمانے زخم جگر بولنا. کیا ہے درمانے زخم جگر بولنا. خاص طور سے ایک شعر سنیے گا. شعر ہے کہ آگ سے کھیلنا کوئی مشکل نہیں. توازن دیکھیے گا نظامی صاحب. کوئی مشکل نہیں آگ سے کھیلنا. آگ سے کھیلنا کوئی مشکل نہیں. سخت مشکل ہے حق بات پر بولنا. سخت مشکل. بہت شکریہ جناب. آگ سے کھیلنا کوئی مشکل نہیں. سخت مشکل ہے حق بات پر بولنا. بہت شکریہ. اور ارے بھائی نوجوان شاعر ہمارے سامنے بیٹھا ہوا ہے, اس کے لیے ایک شعر پیش کر دیتا ہوں کہ پیار کو پیار کی پیار کے اہمیت کا پتہ دے گیا. پیار کے اہمیت کا پتہ دے گیا. پیار کی اہمیت کا پتہ دے گیا. شام وعدہ تیرا روٹھ کر بولنا. شام وعدہ تیرا. بہت شکریہ. شام وعدہ تیرا. مختار پیش کر دے رہا ہوں کہ سر بھی کٹ جائے عرشی مگر دیکھنا. پردیپ بھائی, سر بھی کٹ جائے عرشی مگر دیکھنا. سر بھی کٹ جائے عرشی مگر دیکھنا. سر بھی کٹ جائے عرشی مگر دیکھنا. خیر کو خیر اور شر کو شر بولنا. لفظ کی ادائیگی اچارن بہت ضروری ہوتا ہے, ورنہ سر اور شر کا جو امتزاج اور وہ تضاد ہوتا ہے وہ میں نے پیش کرنے کی کوشش کیا تھا. یہ سمجھنے کی بات ہے. بہرحال سر بھی کٹ جائے عرشی مگر دیکھنا. سر بھی کٹ جائے عرشی مگر دیکھنا. خیر کو خیر اور شر کو شر بولنا. خیر کو خیر اور شر کو. بہت بہت شکریہ. آپ حضرات نے جو عزت افزائی کی اس کے لیے میں آپ تمام حضرات کا مشکور ہوں, اور خاص طور سے وقار واحد صاحب کا متشکر ہوں کہ انہوں نے یہ موقع عنایت فرمایا کہ آپ حضرات سے روبرو ہونے کا مجھے شرف حاصل ہوا. اس کے لیے میں آپ سب کا بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے بڑے قاعدے اور بڑے سلیقے سے مجھے سن لیا اور میری صدارت کو بھی آپ نے ایکسیپٹ کیا. اس کے لیے خاص طور سے مبارکباد پیش کرتا ہوں اور اظہار تشکر کرتا ہوں. اسی کے ساتھ ساتھ میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں. شکریہ. بہت بہت شکریہ.